الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه اجمعين اما بعد میرے دینی اور ایمانی بھائیوں بزرگوں اور دوستوں ہمیں معلوم ہے کہ اس دنیا میں اللہ نے ہمیں جو پیدا کیا ہے اپنی اطاعت کے لیے پیدا کیا ہے اپنی مرضی کے مطابق زندگی گزارنے کے لیے نہیں بلکہ اللہ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی گزارنے کے لیے پیدا کیا ہے اور مرتے دم تک اسی پر جمے رہنے کی قرآن میں دعوت دی گئی وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ جب تک موت نہ آئے اپنے پروردگار کی بندگی کرتے رہیے یہ انسانوں کی پیدائش کا مقصد ہے لیکن انسان دنیاوی کاروبار میں منہمک رہنے کی وجہ سے لوگوں کے ساتھ مل جل کر رہنے کی وجہ سے دنیاوی کام کاج میں مشغول رہنے کی وجہ سے اپنے اس مقصد سے دور ہوتا چلا جاتا ہے بسا اوقات ایسا معلوم ہوتا ہے کہ سب کچھ دنیا ہی ہے اصل مقصد کیا ہے وہ ذہن سے نکل جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ بڑے رحیم ہے بڑے مہربان ہے وہ کبھی بندوں کو اس بگڑی ہوئی حالت میں دیکھنا چاہتے نہیں ہیں بندوں کو غفلت میں رکھنا یہ اللہ کو پسند نہیں ہے بندہ صحیح راہ کو بھول کر غلط راہ پر چلا جائے یہ اللہ کو پسند نہیں ہے بندہ جنت کے راستے سے ہٹ کر جہنم کا رخ اختیار کر لے یہ اللہ کو پسند نہیں ہے اس کے لیے اللہ تعالی مختلف مواقع ایسے مہیا کرتے ہیں جس میں آدمی اللہ کی طرف متوجہ ہو سکتا ہے جس میں آدمی اپنی زندگی کا جائزہ لے سکتا ہے جس میں آدمی اپنی کمزوریوں اور کوتاہیوں کی تلافی کر سکتا ہے جس میں آدمی اللہ کے لیے اپنے آپ کو فارغ کر سکتا ہے ایسے جو مواقع اللہ کی طرف سے مہیا کیے گئے ہیں ان میں سب سے بہتر اور سب سے افضل جو موقع ہے جو سال بھر میں ہر سال ایک مرتبہ اللہ کی طرف سے ملتا رہتا ہے وہ ہے رمضان المبارک کا مہینہ جو اللہ کی طرف سے خیر و برکت اور رحمت کے نازل ہونے کا زمانہ ہے جو اللہ کی طرف سے اپنے بندوں کو اپنی طرف متوجہ کرنے کا زمانہ ہے جس میں اللہ کی طرف سے خاص اہتمام کیا جاتا ہے جہنم کے دروازے بند کیے جاتے ہیں رحمت اور جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں سرکش شیاطین کو قید کیا جاتا ہے تاکہ بندوں کو کسی طرح سے کوئی ایسی چیز جو غفلت میں ڈالنے والی ہو سامنے آ کر رکاوٹ نہ ڈال سکے اور خیر کے راستے ہر طرح سے اس کے لیے کھول دیے جا سکے ہموار ہو سکے اس کے لیے اللہ کی طرف سے بہت بڑا اہتمام کیا جاتا ہے اللہ کے نیک بندے اس کی سالوں تمنا کرتے ہیں اس کے لیے بے چین رہتے ہیں تو اس لیے اتنا مبارک مہینہ اب ہمارے بالکل قریب آ چکا ہے اب اس مہینے کا استقبال کرنا بھی ضروری ہے گھر میں کوئی بڑا مہمان آتا ہے تو جتنا بڑا مہمان آتا ہے اتنی تیاری پہلے سے گھر میں کی جاتی ہے صفائی کا اہتمام ہوتا ہے اس کے لیے ضیافت کا اہتمام ہوتا ہے گھر کو مزین کیا جاتا ہے اس لیے کہ بڑا مہمان آتا ہے تو جتنا بڑا مہمان ہوتا ہے اتنی تیاری اس کے آنے سے پہلے گھر میں کی جاتی ہے اتنا اہتمام اس کے لیے کیا جاتا ہے یہ اس مہمان کے احترام کے دل میں ہونے کی دلیل ہے کوئی مہمان آ جائے ہم گھر میں اس کے لیے پہلے سے تیاری نہ کریں اس کے لیے اہتمام نہ کریں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس مہمان کی ہمارے دل میں قدر و قیمت نہیں ہے تو اتنا بڑا اللہ کی طرف سے مہمان آ رہا ہے تو کیا وہ مہمان جب ہمارے پاس آئے تو کیا ہم اس کے لیے تیار نہ ہوں اس کے استقبال کے لیے تیار نہ ہوں اپنے گندے دلوں کے ساتھ اپنے گناہوں کے ساتھ اپنی غفلت اور لاپرواہی کے ساتھ اپنے غلط مشاغل کے ساتھ کیا ہم رمضان کا استقبال کر سکتے ہیں اگر اس حالت میں ہم رمضان کا استقبال کریں گے تو پھر رمضان کے مہینے کی جو خیر و برکت ہے اس سے ہم فائدہ نہیں اٹھا سکتے
देखिए बर्तन बंद रहता है तो ऊपर से कितनी अच्छी चीज डालिए वो बर्तन में जाता नहीं है, जाती नहीं है वो चीज, वो तो बाहर ही चली जाती है। इसलिए कि बर्तन बंद है या बर्तन पहले से भरा हुआ है उसमें दूसरी चीज डाली जाए वो चीज अंदर नहीं चली जाती है, बाहर ही रह जाती है। तो चीज तो आएगी लेकिन बर्तन के अंदर कबूल करने की सलाहियत नहीं होगी। ऐसे ही रमजान का महीना अपनी भरपूर बरकतों के साथ, अपने पूरे खैर और पूरी पूरी रहमतों के साथ आएगा, लेकिन अगर हमारे दिल गफलत में होंगे, हमारे दिलों पर गुनाहों का पर्दा पड़ा हुआ होगा, हमारे ज़हन और दिमाग में गलत फिक्रें और गलत अमाल के ख्यालात बसे हुए होंगे तो फिर ये मुबारक महीना आएगा लेकिन हमारे अंदर वो इस्तेआत नहीं होगी कबूल करने की। हमारा दिल, हमारा दिमाग, हमारा जिस्म उसकी खैर और बरकत को कबूल नहीं कर पाएगा। इसलिए उस महीने के आने से पहले उसकी तैयारी करने की जरूरत है, उसके इस्तकबाल के लिए अपने दिल और दिमाग को साफ करने की जरूरत है। इसीलिए अल्लाह के नेक बंदे रमजान की आमद से कबल ही रमजान की तैयारी किया करते थे। सबसे पहली चीज जो किया करते थे वो दुआ किया करते थे, अल्लाह से दुआ किया करते थे कि या अल्लाह सेहत के साथ, आफियत के साथ रमजान के महीने तक पहुंचा दे और रमजान की खैर और बरकत से पूरे तौर पर फायदा उठाने की तौफीक दे, रमजान के जमाने की कदर और कीमत को पहचानने की तौफीक दे, पूरे रमजान को अच्छे अमाल, इबादतों और अल्लाह की इताअत में गुजारने की तौफीक दे। इसके लिए दुआएं किया करते थे, इसलिए कि जब तक अल्लाह की तौफीक शामिल हाल न हो, जब तक अल्लाह की तरफ से मदद हमारे साथ न हो, जब तक अल्लाह की नुसरत हमारे साथ न हो, हम कोई काम नहीं कर सकते। तो पहली जो तैयारी है वो है अल्लाह से दुआ कसरत से करना चाहिए ताकि इस महीने की सही कदर और कीमत की जा सके। दूसरी जो चीज है अपने गुनाहों से तौबा है। गुनाह एक पर्दा होता है जो चीजों को आने से रोकता है। जैसे घर में गेट बंद है, दरवाजा बंद है तो बाहर की चीज अंदर नहीं आ सकती, ऐसी गुनाह एक दरवाजा है जो अच्छी चीजों को दिल में आने से रोकती है। तो दरवाजा जो होता है वो अच्छी चीजों को अंदर आने से रोकता है। कुरान में खुद फरमाया गया कि कल्ला बल रान अला कुलूबिहिम मा कानू यकसिबून, गुनाहों की वजह से दिल पर जंग लग जाते हैं, दिल पर धब्बे लग जाते हैं, उसकी वजह से अच्छाइयों के कबूल करने की सलाहियत खत्म हो जाती है। तो दूसरा काम जो हमें करना है वह है अपने गुनाहों की सच्ची पक्की तौबा करना है। हमसे क्या गुनाह होते हैं, साल भर हमने क्या किया, हमसे ज्यादा कोई उसको जान नहीं सकता, तो सच्ची पक्की अल्लाह से तौबा करनी चाहिए। तीसरी जो चीज होती है वो है अच्छे काम की नीयत करनी चाहिए। आदमी की पहले से नीयत होती है, आदमी पहले से तैयारी करता है, आदमी पहले से सोचता है तो फिर जब मौका आता है तो काम करने के लिए पहले से तैयार रहता है। अभी आदमी ने सोचा ही नहीं, आदमी ने नीयत ही नहीं की है तो फिर वो जमाना जब आएगा तो काम नहीं कर पाता। तो देखिए जो आदमी पहले से पूरा प्लान करता है आगे क्या करना है तो वो आदमी कामयाबी के साथ अपना काम कर सकता है। जिसका पहले से कोई प्लान नहीं होता है वो कोई काम कामयाबी के साथ नहीं कर सकता। तो इसलिए नीयत होनी चाहिए कि रमजान का महीना आएगा, हम ज्यादा से ज्यादा अमाल करेंगे, अच्छे से अच्छे अमाल करेंगे, कीमती से कीमती उसे बनाने की फिक्र करेंगे और जितना हो सके अल्लाह को राजी करने वाले काम हम करेंगे, ये नीयत होनी चाहिए। हदीस में आता है मन हम्मा बिहसनतिन फामिलहा, कि जो आदमी नेकी का इरादा करता है और उसको करता है तो कुतिबलहु अशरन, उसके लिए 10 नेकियां तो लिख जाती है और 700 नेकियों तक उसको बढ़ाया जाता है। लेकिन एक आदमी ने नीयत की और अमल नहीं कर पाया, अच्छे काम के करने की नीयत की अमल नहीं कर पाया, हदीस में आता है कुतिबत लहू हसना, तब भी उसके लिए 1 नेकी लिखी जाती है। तो नीयत करना, बड़े बड़े इरादे करना, अच्छी अच्छी चीजों को सोचना, ये हमारा काम है।
چوتھا کام یہ کرنا اپنے دلوں کی صفائی کرنی ہے۔ برتن صاف ہوتا ہے تو اس کے اندر دودھ بھی ڈالا جا سکتا ہے، پانی بھی ڈالا جا سکتا ہے۔ برتن پہلے سے گندا ہے تو کوئی نہ دودھ ڈالتا ہے نہ صاف پانی اس کے اندر ڈالتا ہے۔ تو رمضان کے مہینے کے آنے سے پہلے اپنے دلوں کی صفائی کرنی ہے، گناہوں سے اس کو صاف کرنا ہے۔ دل کے اندر کسی کی دشمنی ہے، حسد ہے، کینہ ہے، بغض ہے، نفرت ہے، اس سے اپنے دل کو پاک کرنا چاہیے۔ دل کے اندر کسی کے خلاف نفرت کے جذبات ہیں، دل میں حسد اور کینہ پنپ رہا ہے، دل کے اندر کسی کی دشمنی ہے، پھر اچھا کام کوئی فائدہ نہیں دیتا۔ حدیث میں فرمایا گیا لا يدخل الجنة قاطع، رشتے ناطے توڑنے والا یہ جنت میں داخل نہیں ہو سکتا۔ بلکہ مسند احمد کی روایت میں ہے ہر جمعرات کو، جمعے کی رات، مطلب جمعرات کا جو دن ہوتا ہے اس کی جو رات ہوتی ہے، اس میں بندوں کے اعمال اللہ کے پاس پیش کیے جاتے ہیں۔ لیکن ایسے لوگ جو آپس میں دشمنیاں رکھتے ہیں، قطع تعلقی رکھتے ہیں، ان کے اعمال قبول نہیں کیے جاتے، ان کی سفارش ان کے حق میں کسی کی قبول نہیں کی جاتی۔ تو یہ جو چیزیں ہوتی ہیں دشمنیاں، آپس کی دشمنیاں، یہ اچھے اعمال کے قبول ہونے میں رکاوٹ بنتی ہے۔ تو یہ رمضان کا مہینہ غمخاری کا مہینہ ہے، سب کو گلے سے لگانے کا مہینہ ہے، ایک دوسرے سے قربت حاصل کرنے کا مہینہ ہے، ایک دوسرے سے محبت کرنے کا مہینہ ہے۔ تو اس مہینے میں، اس مہینے کے آنے سے پہلے ہم اپنے دل کو صاف کریں۔ آپس میں دشمنیاں ہیں، آپس میں کچھ کمزوریاں ہیں، غلطیاں ہیں ایک دوسرے کے خلاف، کچھ جذبات غلط ہیں، تو ایک دوسرے کو معاف کرنے کی کوشش کریں، ایک دوسرے سے گلے ملانے کی کوشش کریں، ایک دوسرے کو ہم قریب کرنے کی کوشش کریں، سلام کرنے میں پہل کریں، تحفے تحائف بھیج کر دلوں کے اندر محبت پیدا کریں۔ اگر اس مبارک مہینے میں ہمارے دل صاف نہیں ہوں گے تو پھر اللہ کے یہاں ہمارے اعمال کیسے قبول ہو سکتے ہیں؟ اتنی مبارک گھڑیاں آ رہی ہیں، پھر بھی ہم دلوں کے اندر دشمنیاں، کینے، حسد، بغض کو چھپائے ہوئے رکھیں گے، پھر کون سا مہینہ ہمیں اللہ کی طرف متوجہ کر سکتا ہے؟ پھر کون سا مہینہ ہمیں آپس میں جوڑ سکتا ہے؟ آج کے حالات میں تو اس کی اور زیادہ ضرورت ہے۔ آج تو دشمن ہمیں توڑنے کی کوشش کر رہا ہے، ہماری آپس کی دشمنیاں، ہماری آپس کی دوریاں، یہ دشمنوں کو ہم پر قبضہ کرنے میں، دشمنوں کو اپنے شکنجے میں لینے میں تعاون کر رہی ہے۔ وہ ہمارے خلاف ہمیں لوگوں سے مدد لے رہا ہے۔ ہماری کمزوری یہی ہے کہ ہم یہ سوچتے ہیں کہ اس کو پکڑ لیا گیا، ہم کو نہیں، نہ ہم اس کے خلاف آواز نہیں اٹھاتے ہیں، تو دشمن کاٹ کاٹ کر ایک ایک لقمہ نوش رہا ہے، ہمارا ایک ایک لقمے کو دبا رہا ہے تاکہ سب کا خاتمہ ایک ساتھ کیا جا سکے۔ اگر ہم مل کر رہیں گے، ایک جٹ ہو کر رہیں گے، ایک آواز کے ساتھ رہیں گے، دنیا کی کوئی طاقت ہمیں دبا نہیں سکتی۔ یہ رمضان المبارک کا مہینہ جو آ رہا ہے ہمیں اس کی دعوت دے رہا ہے، ہمیں اپنے دل کو صاف کرنے کی ضرورت ہے، پاک کرنے کی ضرورت ہے، گلے لگانے کی ضرورت ہے، قریب کرنے کی ضرورت ہے، اس موقع سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ ایسے ہی رمضان المبارک کا مہینہ آنے سے پہلے ہمیں لوگوں کے حقوق ادا کرنے چاہیے۔ مالی حقوق ہوتے ہیں، قرض لیا ہے، دینے کی توفیق نہیں ہے، وراثت ہے، تقسیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، پارٹنرشپ پر کاروبار ہو رہا ہے، حصہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے، امانت رکھنے کے لیے فلاں نے دے دی، اب ہم واپس کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ایسے حالات جب ہوں گے، رمضان المبارک آئے گا اور لوگوں کے حقوق ہمارے پاس رہیں گے، تو پھر اللہ کے یہاں کیسے اعمال قبول ہو سکتے ہیں؟ لوگوں کی بدعائیں لگے گی، لوگوں کی آہیں لگے گی، تو پھر ہم تہجد بھی پڑھیں، عمرے پہ عمرہ کرتے ہیں، لوگوں کے حقوق دینے کی توفیق نہیں ہوتی ہے۔ تہجد پڑھتے ہیں، کوئی ذکر چھوڑتے نہیں ہیں، اعمال کی فکر ہے لیکن معاملات کی فکر نہیں ہے۔ جب سامنے والے کہ دل کو ہم صاف نہیں کریں گے تو کیا اس کے دلوں سے بدعائیں نہیں نکلے گی؟ لوگ کہتے ہیں کہ اتنا کچھ کرنے کے باوجود دل میں سکون نہیں ہے، ٹینشن ہے، پریشانی ہے، بے چینی ہے، کیوں ہے؟ سامنے والے کی آہ لگتی ہے جس کی وجہ سے دل کو کبھی سکون نہیں ملتا ہے۔ تو یہ رمضان المبارک کے استقبال کا تقاضا یہ ہے کہ ہم حقوق کو ادا کریں، اللہ کے حقوق کو بھی ادا کریں، بندوں کے حقوق کو بھی ادا کریں، ورنہ پھر
رمضان المبارک آنے کے باوجود جس مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے روزے فرض کیے گئے وہ مقصد حاصل نہیں ہوگا. ظاہراً ہم سارے اعمال کریں گے لیکن رمضان المبارک کے ذریعے سے جو صفات اللہ تعالیٰ ہمارے اندر پیدا کرنا چاہتے ہیں, تقوی والی صفات پیدا کرنا چاہتے ہیں, دل کو پاک کرنا اللہ چاہتے ہیں, اطاعت کے لیے انسان کو تیار کرنا چاہتے ہیں, اللہ کی محبت کو دل کے اندر بسانا چاہتے ہیں, اللہ کے تعلقات کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں, تو یہ جو اللہ کا مقصد ہے وہ مقصد حاصل نہیں ہونے پائے گا. اسی طرح سے رمضان کا مبارک مہینہ یہ قرآن سے خاص تعلق رکھتا ہے, تو رمضان کے استقبال کا تقاضا یہ ہے ابھی سے ہم قرآن مجید کی کثرت سے تلاوت کریں, قرآن پر غور کریں, قرآن کو یاد کریں, جتنا ہو سکتا ہے ہم قرآن مجید سے تعلق رکھیں, یہ رمضان کے استقبال کا تقاضا ہے. تو اچھے اعمال کر کے برے اعمال سے بچ کر ہم رمضان المبارک کے استقبال کے لیے اپنے آپ کو تیار رکھیں تاکہ جو اصل مقصد ہے وہ مقصد ہمیں حاصل ہو جائے اور اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے. اللہ تعالیٰ ہم سبوں کو توفیق دے. امین. وآخر دعوانا الحمد.